अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम अभी उम्रा के लिए पहुंच चुके हैं। इस वक्त ताइफ के शहर में हैं, जहां मीक़ात सैलुल कबीर कर्नुल मनाजिल पे हैं। यहाँ पर गुस्ल लेके 2 रकात नफिल नमाज पढ़ेंगे और इसके बाद नियत बांधेंगे और तलबिया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, इसके साथ फिर उम्रे की शुरुआत करेंगे। हरम में दाखिल होते ही उम्रे के लिए 7 तवाफ़ किए काबे के, फिर उसके बाद सफ़ा मरवा की सही की और फिर उसके बाद बाल हलक करवाए। ये ईद के मंज़र आप देख रहे हैं। ईद की नमाज के बाद कितनी रश और कितनी पब्लिक इस बार मौजूद थी। नाज़रीन, उम्रा के बाद अभी हम ज़ियारत कर रहे हैं। यहाँ आप जमरात देख सकते हैं। ये वो मकाम है जहाँ शैतान को कंकर मारा जाता है और ये इसीलिए ये सिंबल इसका ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने बेटे को क़ुरबान करने जा रहे थे अल्लाह के हुक्म पे, तो उस वक्त शैतान ने इस 3 जगह पे आपको बहकाने की कोशिश की। उसी से लग के आप देख सकते हैं मिना के खैमे हैं। जो हाजी इकराम मिना को आते हैं वहाँ पे कैंप करते हैं, तो उनके लिए फैसिलिटी के लिए ये खैमे बनाए गए हैं। ये लाइन लगी हुई है कई किलोमीटर्स तक खैमों की, क्योंकि आप अंदाज़ा करें कि 40 लाख लोग हज करने आते हैं तकरीबन, तो कितने खैमे होंगे। तो ये तो आज की फैसिलिटी है हाजियों के लिए। इसी मिना और मुज़दलिफ़ा के मैदान में एक वादी मुहस्सर मौजूद है। ये वो वादी है जहाँ पे अब्रहा जो बादशाह काबे को गिराने के लिए आया था, उसकी पूरी फ़ौज यहाँ पे अबाबिल के ज़रिए से अबाबिल परिंदों के ज़रिए से तबाह कर दी गई थी। फिर इसी मीना में आप देखें, ये जो पहाड़ आपको दिखाया जा रहा है, इसके ऊपर एक जगह बनाई गई है। ये जगह यहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को, जब अल्लाह का हुक्म आया था कि उनको ज़िबा करो, और उनके बेटे ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया था कि अब्बा जान या अब्बा फ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आपको अल्लाह ने जो हुक्म दिया है आप उसको पूरा करें, आप मुझे साबिरीन में से पाएंगे। तो ये मकाम ज़बीहा है। यहाँ पर ज़िबा करने की नीयत से लाए थे, लेकिन फिर अल्लाह ने जो है उसको मेंढे से बदल दिया और इस्माइल अलैहिस्सलाम बच गए, और इसी से कुर्बानी का, जानवर की कुर्बानी बकरीद पे ये सिलसिला शुरू हुआ। ये वो कार है जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से जब हालात बहुत तंग हो गए थे और अबू जहल और जो क़ियादत थी उस वक्त की, उन्होंने जो है फैसला कर लिया था अबू लहब और इस तमाम ने कि आपकी दावत मुनसर है और आपको कत्ल कर देना चाहिए। और इस मशवरे में शैतान खुद एक बुजुर्ग बन के आया था, जिसमें उन्होंने डिस्कस किया कि या तो इनको जिलावतन कर देते हैं, इनको कैद कर देते हैं, या फिर इनको कत्ल कर देते हैं। जब कत्ल का फैसला हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से इशारा आ गया, आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ एक रात जब हज़रत अली आपके घर पे थे उनको सुला दिया और कहा जितनी अमानतें थी उन लोगों को वापस कर दो जो लोग आएंगे। और रात को जब हुक्म आ गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले, जिस घर का मुहासरा 17 नौजवानों ने किया था, और आपने सूरह यासीन की तिलावत की, जिसके ऊपर वो नौजवान आपको नहीं देख सके। आपने हिजरत की हज़रत अबू बकर के साथ, आपने मदीने का रुख नहीं किया, बल्कि सौर में आके आपने के पास मौजूद है। ये अरफा के मैदान में एक पहाड़ी है जिसपे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 हिजरी में जब आखिरी हज किया था, यहाँ पर आपने फिर के खुतबा दिया था, और यह तारीखी खुतबा है जिसको हिस्टोरिकल किताबों में हिस्टोरियंस ने दर्ज किया है और मोस्ट प्रोफाउंड स्पीच रही है, जिसमें आपने पूरे अपने 23 इयर्स का जो नबूवत का दौर था रिसालत का, उसमें आपने जो दावत की उसके मोटे मोटे पॉइंट्स बयान किए कि लोगों एक दूसरे का कत्ल मत करो। ये शहर जैसा मुकद्दस है, वैसे ये पूरे दुनिया में लोगों का एहतराम, उनकी जान माल वैसे ही मुकद्दस है। इस तरीके से आपने एक खुतबा दिया और लोगों से अहद लिया कि मैंने जो ये काम किया है दीन की दावत का, तबलीग का, उसके दीन कायम करने का, वो तुम्हें भी जो है करना है। और आपने वो जो गवाही दी, पूरा ये मैदान जो दिख रहा है आपको, ये 1.25 लाख लोगों से भरा हुआ था सहाबा इकराम से, और उन्होंने जो है गवाही दी, इन्ना नशहदु अन्नका क़द बल्लग़ता रिसालता व अतीतल अमानता व नसख़्तुल उम्मता व कशफ़्तुल गुम्मता, कि अल्लाह के रसूल आपने अमानत का हक अदा कर दिया, आपने तमाम गुमराही के रास्ते बंद कर दिए, आपने हिदायत का रास्ता हम सबको दिखा दिया। इसके ऊपर आपने अपनी शहादत की उंगली आसमान की तरफ उठाई और अल्लाह को कहा कि अल्लाहुम्मा शहद 3 बार कि अल्लाह तू गवाह रहे। तो ये वो जबल रहमान का मकाम है जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा बयान किया, और मेरे खुतबे का एक लेक्चर जो है डाउनलोड लिंक पे मैं शेयर कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वो जरूर देखें। उसमें वो पूरा खुतबा जो है उसका खुलासा मौजूद है। और ये 9 ज़ुल्हिज्जा और इसके आखिरी दिनों में जो है हाजी यहाँ पे जमा होते हैं, और ये वो मैदान है जहाँ से हशर यानी क़यामत का दिन भी शुरू होगा। तो बहुत ही मुक़द्दस जगह है यहाँ पे। जबल नूर के ऊपर मौजूद है, जहाँ पे इसी के अंदर गारे हिरा है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले जाया करते और हफ्ते 5 दिन जैसे भी लोग गुजारा करते, और वहाँ पर अपने ऊपर तख़य्युल और सोच फिक्र करते कि मेरी कौम जो भटकी हुई है इसका क्या होगा। तो यही वो पहाड़ है जिस पे गारे हिरा मौजूद है, और यहाँ पर पहली वही इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ लेके हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम रमज़ान के महीने में आए और ताक़ रात की आखिरी दिनों की ताक़ रात में आपने कुरान को नाज़िल किया। इक़रा पहला लफ्ज़ था कि पढ़ो,
اور اسی سے پھر رسول اللہ کا جو ہے دعوت کا اور منصب جو ہے پیغمبری شروع ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ایک تہذیب کارو آؤٹ کی. اس تہذیب کی روشنی جو ہے اسپین تک پہنچی اور مسلمانوں کی ایک سیادت اور قیادت کا دور رہا. اور آپ تمام لوگ یہ غار ہرا جو دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں کتنا بڑا پہاڑ ہے اور کافی ڈیپ ہے. اندر اس کے اندر غار ہے. یہاں پہ پھر آپ کی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو یہاں پہ توشہ بنا کے لا کے دیتی. اس کے اوپر خود چڑھنا ایک کثرت ہے، ایک ایکسرسائز ہے. تو آپ ان کے فٹنس کا بھی آپ لوگ اندازہ کریں رسول اللہ کے اور صحابہ کرام کے کہ کیسے وہ لوگ سفر ان چیزوں کا جو ہے پیدل اور اس زمانے کی جو سواری تھی اس پہ. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ درب زبیدہ ہے. اس کو نہر زبیدہ بھی کہتے ہیں اور اس کا نام ملکہ زبیدہ جو ہارون رشید کی بیوی اور ابو جعفر المنصور جو تھے ان کی پوتی. کافی پاورفل رانی پوری ہسٹری میں گزری ہے. اور جب یہ حج کے لیے آئی تھی تو انہوں نے دیکھا کہ بہت سوکھا پڑا ہوا ہے، لوگوں کے پاس پانی کی اور ان سب چیزوں کی قلت ہے. تو انہوں نے اپنے پیسے اور فنڈز لگا کے حجاج اور جو عمرہ کے لیے آ رہے ہیں، زیارت کے لیے آ رہے ہیں، اور مقامی لوگوں کے لیے پانی کا جو ہے ریزروائر اور کینالز بنوائے. اور یہ کوفہ سے جو ہے یہ شروع ہوتے ہیں اور یہ آگے جو ہے مکے میں ختم ہوتے ہیں. تو بہت بڑا ایکسٹینسو پروجیکٹ تھا اور اس کے انجینئرز نے بہت محنت کر کے یہ کارو آؤٹ کیا. ابھی اس وقت یہ بند ہے. تقریباً 1950 تک یہ استعمال ہوتا رہا، 1000 سال. ابھی یہ خشک ہے، کوئی پانی نہیں ہے. یہ آپ لوگ جنت معلیٰ جو کہ قبرستان ہے حرم کے ساؤتھ میں، کعبے کے ساؤتھ میں، جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی سارے رشتہ دار اور بہت بڑے صحابہ اکرام دفن ہیں، جس میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی جو زوجہ ہے ان کا مقبرہ یہاں پہ ہے. آپ کے 2 بیٹے حضرت قاسم اور حضرت عبداللہ وہ 2 بھی یہیں پہ دفن ہیں. آپ کے چچا ابو طالب اور کئی صحابہ، اسماء بنت ابو بکر، حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر، پھر عبداللہ بن زبیر جو کہ حضرت ابو بکر کے نواسے تھے، حضرت اسماء کے بیٹے، اور انہوں نے اپنے آپ کو خلیفہ ڈکلیئر کیا تھا. تو ان کو جب 692 AD میں جب شہید کیا گیا ان کو پھر اس کے بعد یہاں پہ دفنایا گیا تھا. اس کے بعد جو مکے کے گورنر رہے حضرت رسول اللہ اور حضرت ابو بکر ان کے زمانے میں، عتاب بن اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی یہاں پہ مدفون ہیں. اس کے علاوہ کئی سارے تابعین اور بہت نیک لوگ یہاں پہ مدفون ہیں. یہ مسجد جن ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنات کو دعوت دی اور انہوں نے اسلام قبول کیا اور جا کے اپنے لوگوں میں کام کیے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہے جس کو اس وقت لائبریری بنایا گیا، ٹھیک حرم کے پیچھے ہے. کا منظر کعبے کی رونق کا منظر. ابھی ہم مدینہ کے لیے نکلنے لگے ہیں. جیسے ہی ہم حدود مسجد عائشہ کراس کریں گے حرم کی، اس کے ایک 15 منٹ کے اندر ہی آپ کو یہ مقام دکھے گا صرف کا، جہاں پر رسول اللہ کی آخری بیوی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا مقبرہ ہے سیدھے ہاتھ پہ. حضرت عباس کی سالی تھی اور فتح مکہ کے وقت رسول اللہ نے ان سے نکاح کیا. یہ آپ لوگ یہاں پہ جو دیکھ رہے ہیں یہ وادی قدید ہے، جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے موقع پہ رکے تھے. اور یہاں حضرت معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اپنی مہمان نوازی تھی. اور پھر انہی معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے وہ حدیث بھی مروی ہے جس میں انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا جو حلیہ ہے کہ آپ کیسے دکھتے تھے، آپ کے بال، آپ کی زلفیں جو ہے بہت لمبی تھی. ہوا ایسے کہ جب رسول اللہ آرام کے آپ نے تھوڑی مہمان نوازی دی اور چلے گئے، اس کے بعد حضرت معبد جو تھے بزرگ خاتون تھی، ان کے شوہر آئے اور انہوں نے پوچھا اس مہمان کے بارے میں. تو آپ نے جو ہے پورا رسول اللہ کا حلیہ بیان کیا کہ رسول اللہ کا جو ہے جو قد ہے وہ نہ زیادہ لمبا تھا نہ زیادہ چھوٹا تھا، اور مطلب بہت اچھی خوبصورت ہائٹ تھی ان کی. ان کا وزن بھی نہ بہت زیادہ تھا نہ بہت کم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على. قباء میں موجود ہے. یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تھی مکے سے مدینے کو، 13 سال مکے میں نبوت کے بعد، تو ہجرت کے وقت مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے قباء نام کے گاؤں میں آپ نے جو ہے پڑاؤ کیا تھا. وہاں پہ یہ عالیشان مسجد جو ہے اس کی بنیاد رکھی گئی تھی. اب جب یہ مدینے کا جو سٹی اسٹریچ ہو چکا ہے تو یہ مدینے کے حدود کے اندر داخل ہو گئی ہے مسجد قباء. اور یہ بہت تاریخی مسجد ہے. مسجد نبوی سے پہلے یہ مسجد بنائی گئی تھی رسول اللہ کے وقت، اور پھر اس کو آگے کے دور میں حضرت عثمان نے، عبد الملک بن مروان، باقی بنو امیہ کے بنو عباس کے بادشاہ، سلطنت عثمانیہ کے سلیمان، ان سب نے اس کو رینوویٹ کیا. اور اس وقت اس کو شاہ فیصل اور ان کے بعد جو ہے کئی سارے بادشاہوں نے رینوویٹ کر کے اس طریقے سے اس عمارت کی تقدس کو برقرار رکھا. اور یہاں پر نفل نماز پڑھنے کا ثواب جو ہے مقبول عمرے کے برابر ہے.
یہ جو علاقہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہ مقام ہے جہاں پہ غزوہ خندق لڑی گئی تھی، جس میں کفار جو ہے بہت بڑی تعداد میں الائڈ فورسز لے کے مدینے کے اوپر حملہ کرنے آئے، اور مدینے کی مختصر آبادی اور فوج کے سامنے رسول اللہ کو مشورہ حضرت سلمان فارسی نے دیا کہ آپ خندق کھودیں، اس سے ہم اپنے آپ کو دفاع کر سکیں۔ تو یہ خندق اس پورے علاقے میں کھودی گئی۔ اس وقت یہاں پہ مسجد بنائی گئی ہے جو آپ کی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ایریا پورا انڈر رینوویشن میں ہے، اور یہی وہ وقت تھا جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کفار کا جو سب سے اسٹرانگسٹ آدمی تھا عمر بن عبد ود، جس نے ان کو چیلنج کیا تھا اور جس کے بارے میں بات تھی کہ 1000 آدمیوں پہ یہ شخص بھاری ہے، اس کو جو ہے واصل جہنم کیا، اس کو شکست دیا، ان کا مورال بہت کمزور ہوا، اور اس جنگ میں جو منافقین مدینہ تھے یہ کافی جو ہے نا بہت مذاق اڑا رہے تھے مسلمانوں کا، کیونکہ وقت جو ہے نا بہت سخت آ چکا تھا مسلمانوں پہ، یہاں تک کہ سورہ احزاب میں آیتوں کا اگر ترجمہ ہم دیکھیں تو اس میں یہ بات ہے کہ مسلمانوں تمہارے کلیجے منہ تک آ چکے تھے اور تم یہ بات گمان کر رہے تھے کہ اللہ کی مدد آئے گی یا نہیں آئے گی۔ ایسے کڑے بہت اسٹرکٹ واقعات تھے، لیکن پھر بہرحال جب مسلمانوں نے ایمان کا ثبوت دیا، اچھی اسٹریٹجی بنائی اور سیکریفائس کے لیے تیار رہے تو اللہ کی مدد آئی۔ اور یہ خندق کھودنے کے دوران ایک بڑی چٹان آئی اور اس کو کوئی نہیں توڑ سک رہے تھے، تو رسول اللہ کو بلایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پہلا اس کے اوپر جو ہے نا اسٹروک کیا تو اس سے ایک روشنی نکلی، دوسرا کیا ایک اور روشنی نکلی، تیسرا کیا پورے چٹان کے ٹکڑے ہو گئے اور ایک روشنی نکلی۔ ان تینوں روشنی کی جو ہے نا تشبیہ بیان کی گئی تھی کہ ایران فتح ہوگا، روم فتح ہوگا اور یمن فتح ہوگا۔ اور پھر حضرت عمر کا جیسے ہی دور آیا ایک 10 سال کے اندر ایران، فارس، یمن یہ سارے علاقے فتح ہو گئے۔ یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں ہم یہاں مسجد قبلتین پہ موجود ہیں، بڑی ہی خوبصورت مسجد ہے یہ قبلتین، یعنی کہ 2 قبلوں والی مسجد۔ اس سے ہی ہم جان سکتے ہیں کہ اس مسجد میں 2 محراب موجود ہیں، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ ہجرت کر کے گئے تو مکے میں آپ جب نماز پڑھتے تھے تو وہ قبلہ آپ کعبے کے پیچھے کرتے تو کعبہ آپ کے سامنے ہوتا اور قبلہ مسجد اقصیٰ ہوتا جو کعبے کے آگے ہے نارتھ میں۔ لیکن جب آپ مدینہ چلے گئے تو مدینے میں مکہ پیٹھ پہ ہو گیا آپ کے پیچھے ساؤتھ میں، اور اقصیٰ کی طرف قبلہ جو تھا آپ کے نارتھ میں ہوتا۔ تو بار بار آپ کو ایک تشویش ہوتی ہے کہ بیت اللہ کو جو ہے ہم پیٹھ دکھا رہے ہیں وہ پیچھے ہو گیا، اور بیت اللہ آپ کو بہت ہی محبوب تھا۔ تو مدینے جانے کے 18 مہینے تک قبلہ جو ہے بیت المقدس رہا، یعنی کہ مسجد اقصیٰ جو فلسطین میں ہے۔ تب کم از کم 1.5 سال بعد یعنی 16 سے 18 مہینے کے بعد اللہ تعالیٰ یہ آیت نازل کرتے ہیں کہ قد نرا تقلب وجهک فی السماء، کہ ہم آپ کا آسمانوں کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں۔ اور رسول اللہ کی جو تمنا تھی پھر اللہ تعالیٰ نے اسے پوری کر دی۔ جب آپ ظہر کی نماز یہاں پہ پڑھا رہے تھے، آپ کے پیچھے صحابہ اکرام تھے، تو ظہر کی نماز میں یہ وحی نازل ہوئی اور قبلہ جو ہے تبدیل کیا گیا۔ تمام صحابہ اکرام جو پیچھے تھے وہ اپنی جگہ مڑ گئے، اقصیٰ کو چھوڑ کے کعبۃ اللہ کی طرف رخ کیا۔ رسول اللہ جو سب سے مطلب امامت کرا رہے تھے، جب رخ موڑا گیا تو آپ سب سے پیچھے ہو گئے، تو آپ نے پورا دائرہ لگا کے سامنے آ کے کعبے کی طرف رخ کر کے پھر اپنی امامت کنٹینیو کی۔ تو اس وقت یہ مسجد قبلتین بہت ہی تاریخی مسجد ہے۔ یہ جو آپ کو یہاں پہ دکھ رہا ہے ایک سمبل، یہ پہلا قبلہ تھا، اس رخ میں تھا مسجد اقصیٰ کے رخ میں، اور ابھی تو وہ ممبر نہیں رہا محراب، اس کا بس نشانی وہاں پہ رکھی گئی۔ یہ دوسرا ہے جو کعبے کی طرف ہے۔ ناظرین اس وقت ہم لوگ جبل احد، جو احد کا میدان جس میں جنگ احد لڑی گئی تھی وہاں پہ موجود ہے۔ یہ آپ جو چھوٹا سا ہل دیکھ رہے ہیں یہ جبل رمات ہے۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سرپرستی میں 50 تیر انداز کھڑے کیے تھے، اور کہا اگر ہم ہار جائیں یا پھر مطلب کچھ بھی ہو جائے، کوئی بھی حالات ہو، یہاں سے نہیں اترنا چاہیے۔ تو جب مسلمان وہ جنگ جیت رہے تھے، بظاہر یہ دکھ رہا تھا، تو اس میں اس وقت صحابہ اکرام میں مس انٹرپریٹیشن ہوئی، اور 50 میں سے 35 صحابہ اکرام اتر کے مال غنیمت کے لیے اور وکٹری کے لیے میدان میں آ گئے، اور باقی پیچھے 15 رہ گئے۔ کفار کی طرف سے اس وقت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تھے، اور انہوں نے جب یہ دیکھا تو پیچھے کی طرف سے آ کے اس پر چڑھائی کی، اور پھر آپ نے حملہ کر کے جو جیت رہے تھے مسلمان جنگ، اس کو پھر ہار میں تبدیل کر دیا۔ یہ میرے سیدھے ہاتھ کی طرف آپ کو جو دکھ رہا ہے، یہاں پہ احد میں جو 70 صحابہ اکرام شہید ہوئے تھے، جس میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، حمزہ بن عبد المطلب، جس میں مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، یہ تمام صحابہ اکرام یہاں پہ مدفون ہیں۔ اور یقین مانیے جس وقت یہ ویڈیو میں بنا رہا ہوں، یہاں حضرت حمزہ کا جہاں پہ مقبرہ ہے، جہاں ہم کھڑے ہوئے ہیں، یہاں سے اتنی بہترین خوشبو آ رہی ہے عطر کی۔ وہ جو بات قرآن میں کہی گئی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ شہداء اور ان سب کے جسم کو جو ہے نا بچا کے محفوظ رکھتا ہے، تو اتنی بہترین خوشبو یہاں ان کے مقبرے سے آ رہی ہے۔ اور حضرت حمزہ رسول اللہ کے جو چچا تھے، ان کو ہندا جو ابو سفیان کی بیوی تھی، اس وقت تک ایمان قبول نہیں کیا تھا انہوں نے، بدر کا بدلہ لینے کے لیے، جس میں حضرت حمزہ نے ان کے رشتہ داروں کو جنگ میں قتل کیا تھا، اس نے وحشی بن حرب جو اس وقت تک اسلام قبول نہیں کیے تھے،
उनको हायर किया और ये नेज़े चलाने में एक्सपर्ट थे। इन्होंने अपना जो है आज़ादी के बदले में हज़रत हमजा को जंग ओहद में शहीद किया और फिर उसके बाद उनके जिस्म का मुसलाह किया गया। फिर हिंद जो उस वक्त तक जाहिलियत में थी, उन्होंने बहुत उसको निकाल के चबाया ताकि उनके कलेजे को ठंडक मिली। बहरहाल रसूलुल्लाह बहुत रजीदा थे। 70 बार हज़रत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नमाज जनाजा पढ़ी गई और इनको लक़ब दिया गया सैयदुश शुहदा, तमाम शुहदा के सरदार। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों कंटेम्पररी थे, 2-3 साल का फ़र्क था आपकी उम्र में। रिश्ते में चचा थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज़रत हमजा, और इनके इस्लाम कबूल करने से और हज़रत उमर के इस्लाम कबूल करने से इस्लाम को बहुत तक़वीत पहुंची। इसके साथ हज़रत मुसअब बिन उमैर भी इस जंग में शहीद हुए, जो वो हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाबहत रखते थे और नौजवान थे, जो दाई बना के मदीने को भेजे गए थे। इस जंग में काफ़ी नुकसान मुसलमानों को उठाना पड़ा और ये अल्लाह की तरफ से उनके लिए एक टेस्टिंग थी, लर्निंग की आजमाइश भी थी। और उनके स्टेडफास्टनेस के जो है कैसे ये लोग जो है अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, सिर्फ जीतने पे करते हैं या हारने पे भी जो है इनका तवक्कुल अल्लाह के ऊपर होता है। तो ये एक बहुत बड़ा उनका इम्तिहान था। बड़े बड़े इसमें सहाबा इकराम शहीद हुए, उनका लहू यहाँ इस सरजमीन पे शामिल है। ये मेरे पीछे आपको जो दिखाई दे रहा है ये जबल ओहद है और इस ओहद के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ओहद जन्नती है क्योंकि ये रसूलुल्लाह से मोहब्बत करता है। और एक बार आप हज़रत सिद्दीक़, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली इब्न अबी तालिब इन सब के साथ यहाँ पे जमा थे तो ओहद लरसने लगा, हलने लगा। तो आपने ठोकर मार के कहा ये क्या करता है ओहद, तेरे ऊपर इस वक्त एक नबी, एक सिद्दीक और शुहदा यहाँ पर जमा है। तो ये वो ओहद का पहाड़ है और इसी पहाड़ में एक शहीद किए, मतलब जख्मी किए गए, आपके दंदान मुबारक शहीद हुए। यहाँ तक कि आपका जो हेड गेयर था, जो आपने मुक्ता पहना था, वो आपके रुखसार की हड्डी में चुभ गया था। इस हालत में आपको यहाँ इसी में अंदर एक केव है, गुफा, वहाँ पे हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपको उठा के लेके गए। और ये हज़रत तलहा वही है जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी को अगर जिंदा शहीद देखना है तो वो हज़रत तलहा को देखे कि जंग ओहद में आपने रसूलुल्लाह की ऐसी हिफाजत की, ऐसी लड़ाई की कि आपके जिस्म का कोई हिस्सा नहीं था जो जिस पर जख्म नहीं पहुंचा हो, जो लहू से जो है दर्द ना हुआ हो। तो ये वो बाबरकत जगह है जिसका आप लोग को यहाँ पे नज़ारा दिखाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम पहुंच चुके हैं यहाँ मस्जिद नबवी में और ये आप यहाँ का खूबसूरत मंजर देख सकते हैं। ये उसके एंट्रेंस का दरवाज़ा है और यहाँ पर ठंडी के लिए ब्लोअर्स और ये सब चीज़ें लगाए गए हैं। मौसम भी इस वक्त काफ़ी अच्छा है। अभी यहाँ पे असर की नमाज का वक्त हो चुका है। ये आप मस्जिद नबवी के अंदर का नज़ारा देख रहे हैं। इसके सुतून और ये शैंडलियर्स, ये तमाम माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत हैं। और यहाँ और हरम काबे, ये दोनों में मामूल है कि 5 वक्त की जो नमाज़ें हैं उसके बाद जनाजे की नमाज भी जो है हर नमाज के बाद पढ़ाई जाती है, जो भी मौता है उनके लिए। ये आप लोग जो नज़ारा इस वक्त देख रहे हैं ये जन्नतुल बकी का है। ये नमाज असर और फजर के बाद कुछ देर के लिए खोला जाता है ताकि लोग इसकी ज़ियारत करें। ये पहला कब्रस्तान था जिसको रसूलुल्लाह ने मदीने में बनवाया था ताकि लोगों को दफन करें यहाँ पे। और सबसे पहले हज़रत असद बिन ज़रारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनको यहाँ पे दफन किया गया था। इसके अलावा यहाँ पे सैकड़ों सहाबा इकराम की ख़बरें मौजूद हैं। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, फिर रसूलुल्लाह की कई सारी अज़वाज मुतहरात, हज़रत आयशा, हज़रत ज़ैनब बिन्त ख़ज़ीमा, हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश, हज़रत हफ्सा, बहुत सारे यहाँ पे हैं। फिर रसूलुल्लाह की जो बेटियाँ थीं, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत उम्मे कुलथुम, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़ैया, ये तमाम लोग यहाँ पे दफन हैं। इसके अलावा बाद के दौर में भी जो ताबईन और बाद के लोग थे उनमें भी जो ख़ास लोग हैं, मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह, ज़ैनुल आबिदीन, जाफ़र अस-सादिक़, मोहम्मद अल-बाक़िर, इमाम शामिल जैसे नेक और बुज़ुर्ग शख्सियत भी यहाँ पर मदफून हैं। इनके मकामात की कोई निशानदेही नहीं है, पता नहीं है, लेकिन जो पुरानी किताबें हैं, नक्शे हैं, जो फ़ोटोज़ हैं, उससे हम पता कर सकते हैं। मदीना पहुँचते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बड़े काम किए थे, जिसमें से एक था मस्जिद नबवी की तामीर। जो 2 यतीम बच्चों की ज़मीन थी उसको हज़रत अबू बकर ने अपने पैसों में परचेज़ किया, ख़रीदा और उसके ऊपर ये मस्जिद तामीर की, जो एक सेंटर, एक मरकज़ के तौर पे जो है जिसने एक अपना रोल निभाया। अस्सलाम वालेकुम, यहाँ हम रौज़े शरीफ के पास अभी जा रहे हैं। ये रौज़े पे जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम और दुरूद पेश करेंगे और वहाँ पे 2 रकात नफिल नमाज अदा की जाएगी। ये रौदे पे जाने के लिए एक नुसूक ऐप है, वो ऐप पर बुकिंग करना लाजिम है। फिर उस पर स्लॉट दिया जाएगा, उस स्लॉट के मुताबिक आप लोग को फिर यहाँ पर आके यहाँ पे नमाज अदा करना है और दरूद पेश करना है। तो ये जो गेट नंबर 37 आपको दिख रहा है, यहाँ पे ये जो गेट नंबर है, ये यहाँ से आपको जो है ना
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير یہ ممبر رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس کو سلطان مراد III جو عثمان امپائر کے تھے انہوں نے کمیشن کیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے خطبہ دیا جاتا ہے. جو پہلے ایک اور ممبر تھا اس کو مسجد قباء میں شفٹ کر دیا. ابھی ہم نے ریاض الجنہ میں نماز پڑھی 2 رکعت نفل، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ممبر سے میرے حجرے تک جنت کا ایک ٹکڑا ہے، وہاں پہ نفل نماز ادا کی. اس کے بعد یہاں پر گیٹ نمبر 1 سے ہم لوگ اللہ کے رسول کو سلام پیش کرنے کے لیے، درود پیش کرنے لے جا رہے ہیں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں سرکل، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر مبارک ہے، اور یہ 2 سائڈ میں جو ہیں اس میں سب سے پہلے میں حضرت ابو بکر کی ہے اور دوسرے میں حضرت عمر کی. الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ جو آپ کو سب سے پہلے والا جو سراغ دکھ رہا ہے وہ رسول اللہ کا وہاں پہ جسم اثر ہے، اور یہ جو ڈور دکھ رہے ہیں ڈور کے اوپر، یہاں پہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اور اس کے بیچ میں کہا جاتا ہے کہ ایک اور جگہ باقی ہے، وہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب واپس آئیں گے، ان کا جب انتقال ہوگا وہ وہاں پہ دفنائے جائیں گے. ناظرین، ہماری زیارت یہاں پہ ختم ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مزید ایسے زیارت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جو ہسٹری سے ہمارے لیسنز ہے، جو رچ کلچر اور ہمارا کنٹریبیوشن ہے، اس کو سمجھ کے آج دوبارہ اس کو جو ہے ہم کنٹریبیوٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب، لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں. ہم بہت جلد پھر حاضر ہوں گے نئے عنوانات کے ساتھ. تب تک کے لیے السلام علیکم.